ड्राइवर भाई भी खाना छोड़कर मेरे साथ उठ लिया। दफ्तर से बाहर निकलते निकलते वो मुझसे मुखातिब हुआ। मैं समझ गया, आप तंग होकर बैठना नहीं चाहते। मैं आपको तीनों वीआईपी सीटों पे अकेला ही बिठाऊंगा, खुला डुला। उल्टी आए तो खिड़की से बाहर। ओए नवाजे, मेरी समझ में नहीं आता तुझे क्या प्रॉब्लम है। ओए, आगे की दोनों सवारियों को पीछे फर्स्ट क्लास में बिठाओ। उन्हें समझा दो, हमारे मुर्शद पीर साहब आगे अकेले बैठेंगे, वो कुछ नहीं बोलेंगे। मैंने गड़बड़ाकर उन्हें समझाने की कोशिश की कि उन्हें वहीं रहने दें, मैंने जाना ही नहीं। वो मेरे कान के करीब पहुंचकर सरगोशी के अंदाज में मशवरा देने लगा। पीर साहब, मुझ जैसा ताबेदार ड्राइवर इस बस से बेहतर बस आपको पूरे अड्डे पे नहीं मिलेगी। पूरे रास्ते मैं ही दूसरों को ओवरटेक करूंगा। अगर कोई इस बस को ओवरटेक कर जाए तो मैं ये बचपन की पाली हुई मूछें साफ करा दूंगा। ये मेरा बलूचिस्तान को चैलेंज है। उसने पास खड़े कंडक्टर को एक ढोल जमाते हुए पूछा, ओए नवाजे, तुझे क्या प्रॉब्लम है? तू पीर साहब को मेरे बारे में कुछ बताता क्यों नहीं? इससे पेशतर कि वो अपने उस्ताद की कुछ तायद करता, मैं ही ममिया उठा। ड्राइवर भाई, यकीन करो, मुझे आप और आपकी बस की तमाम खूबियों की खबर है। ऐसी लाजवाब बस और ऐसा बाकमाल बा अखलाक ड्राइवर पूरे बलूचिस्तान में नहीं होगा। पता नहीं कि मेरा दिल क्यों आमादा सफर नहीं। आप उसने फिर मेरी बात उचक ली। कमाल होशियारी से कहने लगा, पीर साहब, एक बात पे मेरा दिल भी आमादा दिखाई नहीं देता कि मैं आपको यहाँ इस परेशानी की हालत में छोड़कर जाऊं। वो मेरे सफरी थैले, खाने पीने के सामान की टोकरी की जानिब इशारा करते हुए मजीद बोला, आप यहाँ आज तफ्तान जाने की गर्ज से ही आए हैं। इस बस पे नहीं, किसी दूसरी बस पे या किसी टैक्सी कार। लेकिन ये मेरी गारंटी है कि आपको मेरे साथ इस बस से बेहतर कोई और सफरी वसीला नहीं मिलेगा। मेरी दीगर कमजोरियों के अलावा मेरी एक नुमाया कमजोरी मेरे अड़ने वाली तबीयत भी है। नफा नुकसान से कतई नजर मेरी सुई जिधर अड़ गई सो अड़ गई। ताबकते कि कोई ऐसी ड्रामाई सूरत हाल दरमियान में पैदा ना हो जाए जो मेरी खामखा की जिद का बुतलान कर दे। यहाँ भी यही सूरत थी। मैं बेफजूल ही अड़ा हुआ, जबकि वो बिल्कुल ठीक कह रहा था। अगर जगह की तंगी का इलाज हो जाता है और सूटेबाज नस्वारी और या वो मुसाफिरों से अलहदा कुशादा सीट मिल जाती है तो मुझे और क्या चाहिए। बस मेरी नाम नेहाद अना का मसला कि मैं एक दफा इनकार जो कर बैठा था। मैंने अपनी इनकार वाली अना के तरकश के आखिरी तीर बिलाखिर आजमाने का फैसला कर लिया। भाई, मैं बड़ा मस्कीन फकीर मुनश हूँ। मैं तो आम मुसाफिरों वाले किराए में भी स्टूडेंटों की तरह फकीराना रियायत का सोच रहा था, और आप मुझे इकट्ठी तीन सुपर डिलक्स वीवीआईपी सीटों पर अकेला बिठा रहे हैं। बजाय कि वो मुझे मफतूड़ मुसाफिर समझकर जान छुड़ाता, उसने नीम मुस्कुराहट के साथ मेरे हाथ से थैला और खाने वाला बास्केट लिया और कंडक्टर को पकड़ाते हुए कहा, ओए नवाजे बेवकूफ, अगर तेरे लिए कोई प्रॉब्लम ना हो तो पीर साहब का ये सामान मेरे साथ वाली सीटों पर रख दो। देखो, वहां किसी और को बैठने ना देना। भाई, वो वीवीआईपी सीटें तो पहले ही बुक हो चुकी हैं। आप मेरी वजह से उन मुअज्जिज लोगों को क्यों परेशान कर रहे हैं? उसका जवाब था, पीर साहब, कोई बुकिंग वुकिंग नहीं हुई थी। ये सवारी फांसने और फालतू पैसे बटोरने के हथकंडे होते हैं। मेरा ज़ाती तजुर्बा है कि लंबे रूट पे जब बस चल पड़े, 150 मील फासला तय कर ले, पहर दोपहर निकल ले, तो पीछे लटके हुए छत पे पड़े सेकंड फर्स्ट वीआईपी सब गोश्त पोस्त के टुकड़े ढेर डिंगे से एक से हो जाते हैं। कोई महमूदो अयाज नहीं रहता। यहाँ और ईरान के बॉर्डर की बसें जामन खड़काने वाले टीन के बुंदने की मानिंद होती हैं। सफर के पहले 2-4 घंटे एहसास सूदो ज़िया कोनो मकान रहता है। इसके बाद अदना व आला, छोटा मोटा, सब एक से नमक मिले नरम और कसीले जामनों की मानिंद हो जाते हैं। ऐसे ही हुआ जैसे ड्राइवर चमन लाल ने बताया था। बस मगरिब की नमाज के बाद रवाना हुई। मजे की बात कि चमन लाल ड्राइवर ने नमाज मगरिब हमारे साथ ही अदा की। वो जामशरू के एक हिंदू घराने में पैदा हुआ, लेकिन नाम के अलावा वो हर तरह से मुसलमान ही था। बल्कि हम ऐसे बराए नाम मुसलमानों से लाख दर्जा बेहतर था। बातचीत के दौरान ये भी बताया कि वो एक प्यारी सी मुसलमान छमक छल्लो से प्यार करता है और वो दिलो जान से इसे चाहती है।
کوئٹہ سے نکلتے نکلتے اچھا خاصا اندھیرا چھا چکا تھا اور پہاڑ بھی سر اٹھانے شروع ہو گئے تھے۔ پہلے دوسرے گیئر میں مسافروں اور مختلف قسم کے سامان سے لدی پھدی بس آہستہ آہستہ چڑھائی کر رہی تھی۔ میں چمن لال کے بائیں جانب برائے نام تینوں سیٹوں پہ اکیلا ہی براجمان تھا۔ پچھلی عام کلاس اور فرسٹ کلاس کے مسافروں نے شروع میں مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھا تھا، چونکہ میرا پیرہن، حلیہ، انگوٹھیاں، مالائیں وغیرہ سے یہی ظاہر تھا کہ میں کوئی ازکم پیر مرشد وغیرہ ہوں، جن کے لیے ان پسماندہ علاقوں میں خاصی توقیر ہوتی ہے۔ اس طرح انہوں نے مجھے اسی پروٹوکول کے قابل جان کر برداشت کر لیا تھا، مگر یہ شاید کوئی نہیں جانتا تھا کہ اس کنڈکٹر نوازے عرف پرابلم نے ان تینوں سیٹوں کے لیے، جو دراصل ایک ہی سیٹ تھی، یکمشت اچھی خاصی رقم کرائے کے مد میں وصول کر لی ہوئی تھی۔ تنگ سی پہاڑی سڑک، بس کے ساتھ بھاگتے سرکتے پہاڑوں ٹیلوں کے بھوت، حد نظر تک گہرے اندھیروں کے پریت اور ہولناک سناٹا سا چھایا ہوا تھا۔ کہیں کہیں نزدیک اور دور کسی بستی یا جھونپڑی میں ٹمٹماتی ہوئی روشنی کی زرد کرن لہرا سے جاتی تو احساس ہوتا کہ کوئی نہ کوئی ادھر موجود ہوگا، جو یقیناً انسان ہوگا۔ چمن لال سے ابھی تک کوئی باضابطہ بات چیت شروع نہیں ہوئی تھی۔ شاید وہ بھی ابھی تک میری طرح شعوری طور پہ خود کو سفر کا حصہ نہیں بنا سکا تھا۔ سفر کوئی بھی ہو، کچھ آگے نکل کر ہی اپنے باطن سے باہر نکلتا ہے، جیسے دوستی، شادی، کاروبار، تعلقات وغیرہ۔ کھانا بھی پہلے دو چار لقموں کے بعد اپنا اصل سواد، ذائقہ ظاہر کرتا ہے۔ گاڑی چوتھے پانچویں گیئر میں گھوڑا دل کی چال کے بعد سرپٹ بھاگتا ہے۔ گویا بھی الاپ لیتا ہے، پھر کہیں مکھڑے استھائی انترے کی جانب بڑھتا ہے۔ میں نے اپنے جسم کو اس کے قدرتی ڈھب پہ چھوڑ دیا۔ پانی کی بوتلی، ٹشو پیپر اپنے سامنے ڈیش بورڈ پہ رکھ دیے، ٹانگیں پھیلا کر میں اپنے تئیں شب بھر کے پہاڑی سفر کے لیے ذہنی طور پہ تیار ہو چکا تھا۔ خوش بھی کہ پیچھے کی بک بک جھک جھک سے جان چھوٹی۔ یہاں آگے آرام سے سوئے جاگے سفر ہوگا۔ سامنے دائیں بائیں کے سینریاں، گھوٹے، گاؤں، گاڑیاں خوب دیکھوں گا۔ اترائیوں چڑھائیوں موڑوں پہ خوب جھکولے لوں گا۔ اسی طرح کی شیخ چلیوں میں پھنسا ہوا سامنے ادھڑی پدھڑی سڑک پہ نیم و آنکھیں جمائے ہوئے پڑا تھا۔ ایسی حالت بھی عجیب ہونے نہ ہونے کی کیفیت والی ہوتی ہے۔ انسان سوتا بھی اور جاگ بھی رہا ہوتا ہے۔ اس کا شعور اور لاشعور اس کے ساتھ چوہے بلی کا کھیل کھیل رہے ہوتے ہیں۔ میرے سامنے بھی یہی کچھ ہو رہا تھا۔ کہیں دور دھند کے پرے غوں غوں اور چھنی چھنی جھانجر کی مدھر سی آوازیں ابھریں۔ دوران سفر اس نوع کے آہنگ زیر و بم ارتعاش سے شعور کے گنبدوں، لاشعور کے میناروں سے خارج ہوتے رہتے ہیں۔ لیکن یہ کچھ وہ نہ تھا۔ ہلکی سی چیخ کے ساتھ ایک بلا میرے کاندھے پہ آ پڑی اور اپنے ننھے ننھے پنجوں سے میرا سر کھچلانے لگی۔ میں حواس باختہ سا اس نئی مصیبت سے چھٹکارا حاصل کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ چمن لال اگر مداخلت نہ کرتا تو میں شاید کیا کر گزرتا۔ اس نے کہا، باوری، اے باوری، ادھر ادھر سے بے وقوفے، اپنے پیر صاحب ہیں۔ ننھی سی چمک چھلو باندری، جس کا نام باوری معلوم ہوا، میرے کندھے سے پھلانگ کر پیچھے کے ریلنگ راڈ پہ سے ہوتی ہوئی چمن لال کے سر پہ چڑھ بیٹھی اور دانت نکوس نکوس اور منہ پھلا پھلا میرے لتے لینے لگی۔ کچھ دیر پہلے میں نے سفر میں آسودگی میسر ہونے پہ جس اطمینان کو محسوس کیا تھا، اتنی جلدی اسے باطل ہوتے دیکھ کر میری آنکھوں میں خون اتر آیا۔ یوں لگا کہ میں اس بےہودہ بس، جس کے وی وی آئی پی کے کندھے، سر اور بال ایک چھچھوری باندری کے دست برد سے محفوظ نہ ہو، ایک لمحے کے لیے بھی سفر جاری نہیں رکھ سکتا۔ میں نے قہر بھری نظروں سے چمن لال کو توما۔ وہ مجھ سے نظریں چراتا ہوا کھسیانہ سا بتانے لگا، پیر صاحب، میں نے آپ کو اپنی جس دوست باوری کے بارے میں بتایا تھا، وہ یہی چمک چھلو ہے۔ ذرا نٹکھٹ نادان ہے، آپ اسے معاف کر دیں۔ میں نے اس چونکا دینے والے انکشاف پہ مزید برافروختہ ہوتے ہوئے پوچھا، جہاں تک مجھے یاد ہے تم نے شاید کسی مسلمان لڑکی کے بارے میں بتایا تھا جسے تم چاہتے ہو، اور وہ بھی تمہیں۔ وہ حسب عادت قہقہہ لگاتے ہوئے بولا، میں نے کسی لڑکی کا نہیں، اس باوری کا ذکر کیا تھا۔ یہ بڑی پکی مسلمان ہے، نجس نہیں کھاتی، جسم اور سر ڈھانپ کے رکھتی ہے، حیا شرم کرنے والی، ابھی کم سن ہے، مگر انتہائی پیار دلار کرنے والی جی ہے۔
मैंने फटते हुए कहा, मेरे कंधे पे बैठकर उसने मेरे कानों बालों के साथ जो प्यार दुलार किया है, इसके बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? सामने एक कांटदार मोड़ काटते हुए कमाल बेनियाजी से जवाब दिया, पीर साहब, आप तो जानते हैं कि हर किसी का प्यार या नफरत का अपना अपना अंदाज होता है। ये जानवर इसी तरह से अपनी मोहब्बत की अकीदत का इजहार करता है। अगले के सर से जुएं लीखें ढूंढ निकाल कर चट करना, बालों कानों से मस्ती करना इनके लिए पसंदीदा होता है, बल्कि इन्हें यकीन होता है कि दूसरा भी इनकी हरकतों से खुश हो रहा है। मैं बंदरों के बारे इसके फ़लसफ़ा उल्फत व अक़ीदत पे गौर करने के साथ साथ कानी आंख से बेबी बावरी की हरकाते ये गानगत भी देख रहा था। रेशमी चमकदार कपड़े की घाघरिया जिस पे तिल्ले का टिकाऊ काम था, दोनों कानों में सोने के तार, पाँव में चांदी की झांझरिया, बाजुओं में नन्हे नन्हे कंगन। मैंने कम से कम अपनी होश में ऐसा कोई पालतू बंदर या बंदरिया नहीं देखी जिसके गले में कोई डोरी या जंजीर बंधी हुई ना हो, क्योंकि ये जानवर बड़ा अचपल होता है। मौका मैसर आते ही सारे बंधन तोड़ के निकल जाता है। ये जंगल दरख्तों, गारों, गुफाओं के बगैर रह ही नहीं सकता। आप कह सकते हैं कि ये गली मोहल्लों में घूमने वाले मदारियों, कलंदरों की रस्सियों में बंधे घिसटते हुए बंदर, ये बंदर नहीं, बल्कि बंदरोड होते हैं, यानी सड़कों के बंदर, जो जंगल के बंदरों जैसा एक रोबोट होता है। बंदर और इंसान का बच्चा अगर खामोश और बगैर किसी अच्छी बुरी हरकत के है, तो ये तय है कि वो या बीमार या फिर गुजर चुका है। आपने कहीं ना कहीं जरूर देखा होगा कि रेहड़ियों, वैगनों, ट्रकों वाले और कुछ इस कबील के शौकीन लोग देहातों, कस्बों में आवाजें लगाकर साइकिलों, रेहड़ियों पे सामान बेचने वाले दुकानदार अक्सर अपने साथ बंदर का बच्चा भी रखते हैं। बांदर वाला आया, बांदर वाला आया, बच्चे बाले और इनके पीछे उनकी माएं बहनें भी निकल आती हैं। दुकानदार कुछ न कुछ दे दिलाकर ही वहां से टलता है। नौजवानों में अक्सर वो बंदर पालते हैं जो प्यार मोहब्बत के किसी मार्के में नाकाम हो चुके होते हैं। वो अपने महबूब माशूक के नाम पे कुछ हर्फ आगे पीछे करके इसका नाम धर देते हैं। अच्छा खिलाना पिलाना, कपड़े जेवर वगैरह एक तरह से इसे अपने बेवफा महबूब का रूप देकर खुद को तस्कीन देते रहते हैं। लंबे रूटों के ड्राइवर हजरात के लिए बंदरिया एक अच्छी साथी और दिल बहलावे का सामान होती है। बाज़ बंदरियां तो हैरान कुन औसाफ और कारो कस्ब की हामिल हो जाती हैं। मालिक के मिजाज, आदात और ज़रूरियात को समझती हैं। इसके छोटे मोटे सब काम सर अंजाम देती हैं। खाना पीना आराम सब एक साथ रहता है। इसकी गोद में माशूक की मानिंद सर धरे सो रहती हैं। बेबी बावरी के पाँव में कोई डोरी जंजीर दिखाई न दी तो मैंने पूछ लिया, चमन लाल, तुम इसे कोई जंजीरी वंजीरी बांध के नहीं रखते? सफर की हालत में इसे बांध के रखना इसकी हिफाजत के लिए भी बहुत जरूरी है। मेरी इस बात के जवाब में वो यूं हंसा जैसे मैंने कोई इंतहाई बचकाना सी बात बड़ी अक्लमंदी से कहने की कोशिश की हो। यूं हंसने के बाद वो यकदम दम साध लिया, शायद इसलिए भी कि सामने से दो चार ट्रक फुल लाइट छोड़े आ रहे थे। फ्रंट सीट पे सफर करने वाले जानते हैं कि ऐसी तेज रोशनी कैसी परेशानी पैदा करती है। ट्रक गुजर गए तो वो वापस अपने ट्रैक पे आते हुए कहने लगा, पीर साहब, ये बावरी मेरी महबूबा है, कोई अनारकली नहीं जिसे जंजीरें पहनाई जाएं। जिस ताल्लुक मोहब्बत को बांधने की जरूरत पेश आए, उससे खुद ही दस्तबरदार हो जाना चाहिए। इसको मैं इसलिए भी बावरी कहता हूँ कि ये वाकई बावरी है, जो मुझ ऐसे बेमाया बेकाया के संग एक वफा का बंधन जोड़े बैठी है। बस के तीनों दरवाजे और 10 खिड़कियां होती हैं। किसी समय बस में कोई भी नहीं होता, ये जा सकती है कहीं भी, शहर सहरा पहाड़ों में, कहीं जहां वो जाना चाहे। मगर मैं तो चला जाता हूँ अपनी जरूरत के मुताबिक। ये यहीं मेरे पाँव के नीचे अपनी जगह पड़ी रहती है। जब जी चाहे बस की सीटों, खिड़कियों, छत, इंजन पे टहलने लगती है। यही बस इसका घर, आंगन, जंगल मंगल, मेका ससुराल सब कुछ है। मैं सोच रहा था कि कोई भी जानदार जिंदगी के किसी भी रूप में हो, मुकम्मल एक कायनात होता है। उसके अपने सूरज, चांद, सितारे, दरिया, पहाड़, समंदर, आसमान होते हैं।
وہ اپنے اندر کے صحراؤں سرابوں کا بھی مالک ہوتا ہے، اپنی سوچوں خیالوں کے ثوابوں عذابوں کا بھی وارث۔ وہ اپنی سائیکی کے سائیکلون میں پھنسا ہوا ساری زندگی زیر و زبر ہوتا رہتا ہے، جبکہ ہر انسان روز اول سے ہی دین اور دنیا کے ہر علوم و اسرار سے آراستہ ہوتا ہے، دانش و بینش کا ادراک رکھتا ہے۔ بندہ ہو یا بندر، اپنا سود و ضیاع خوب سمجھتے ہیں، صرف اظہار و بیان کے بودے ہوتے ہیں۔ پھر اپنی اپنی تسکین و تشفی، یقین و تسلی کی بھی بات ہوتی ہے کہ جہاں جدھر کوئی ٹھک جائے ٹھہر جائے۔ رفیق حیات ہمدم و ندیم محض انسان ہی نہیں بلکہ چرند پرند، شجر و ہجر، جن و انس یا کوئی اور جاندار بھی ہو سکتا ہے۔ بات تو طبیعت کی ہے کہ کہاں پہ جا کے اٹکتی ہے کہ بس اتنی سی بات ہے۔ دیکھا گیا کہ رات ایک فسوں اور سفر سرکتے سمے کا جنوں، فسوں اور جنوں کی کیفیات جب باہم مل کر دھانس چھوڑنے لگیں تو دھواں دھواں دھند میں زمان و مکان کے فاصلے سلسلے چشم زد میں طے ہو جاتے ہیں۔ لگی بندھی رفتار، ہولناک سناٹے، دائیں بائیں سل پتھر نساچروں کے مانند گڑے کھڑے پہاڑ، آسمان کی سیاہ چادر پہ ٹکے موتیوں سے جھلملاتے ستارے، پہاڑوں ریگزاروں کی مخصوص خوشبو جو رات کے پہر پردہ اور آخر شب شامیان نے تان لیتی ہے۔ شاید ابھی ابھی اونگ ٹوٹی تھی کہ کھڑکیوں سے مشک بار باد صبا کے جھونکے یوں تراوت دینے لگے کہ جیسے ہم طلسمی بادبانی کشتی پہ سوار کسی قلزم نکھت و نکھ میں اترے ہوئے ہیں۔ ایسے لمبے لمحات رات کے راہیوں، ڈرائیوروں، مسافروں، پہرہ داروں پہ خوب اترتے ہیں کہ وہ پورے نیند سے پر بھی ہوتے ہیں اور جگر جگر جگے ہوئے بھی، یعنی جاگو میٹی کی پرکیف کیفیت میں سرشار بھی۔ بس کے فرنٹ کیبن میں موجود ہم تینوں رات کے راہیوں کی اس وقت یہی حالت تھی۔ سمندر میں رات کا سفر باطنی سکون دیتا ہے، صحرا میں ستاروں کی تنویر میں سفر روحانی بالیدگی عطا کرتا ہے۔ پہاڑوں کے سفر مزاج میں صفراویت، طبیعت میں تندی اور قوا میں قوت پیدا کرتے ہیں۔ میدانی سفر آسودگی، آسانی اور عجلت کا میلان پیدا کرتے ہیں، جبکہ فضائی سفر وسعت خیالی، دیدہ وری اور فکر میں آفاقیت پیدا کرنے کے حامل ہوتے ہیں۔ جنگلوں کے اندرون سفر طباع میں تحمل، تجسس، الجھن اور فطرت سے دلچسپی پیدا کرنے کے موجب ہوتے ہیں۔ برف زاروں کے سفر بردباری، مٹھار، برداشت اور عبادت کا ذوق پیدا کرتے ہیں۔ ان کے علاوہ بھی چند ایک اسفار ہیں۔ زمین اور آسمان کے اندر نیچے کے سفر کانے، کنویں، باولیاں، سرنگیں، غاریں، کچھ اور اندر کے بطونی، وجدانی، کیفیاتی، مراقبی سفر اور کہیں ایسے بھی جو سوچوں، خیالوں، فکروں، اندیشوں کی مسافتوں سے معمور ہوتے ہیں۔ غیر شعوری طور پہ میرے منہ سے نکل گیا، چمن لال، یہ بندریا آپ کو کہاں سے ٹکری تھی؟ توقف کے بعد لمحے بڑے بھاری پڑ گئے تھے، شاید وہ کوئی مناسب سا جواب سوچ رہا تھا۔ میں نے دوبارہ پوچھا، بھائی، میں نے پوچھا ہے کہ یہ بندریا آپ کو کہاں سے ملی تھی؟ اس بار اس نے مجھے بڑی ہارڈ سی لک کرائی۔ میں سہم سا گیا، سوچنے لگا یقیناً میرے سوال میں کوئی سقم ہے کہ فوری طور جواب نہیں ملا۔ اوپر سے اس کی خشمگی نگاہی۔ اب جو ذرا اپنے سوال پہ غور کیا تو میں خود بھی زیر لب مسکرانے لگا۔ اب میرا سوال کچھ یوں تھا، بندہ پرور، محترمہ باوری بیگم صاحبہ سے آپ کی پہلی ملاقات بلند درجات کس مقام ادب و سلام پہ وقوع پذیر ہوئی تھی؟ مصنوعی سی خفگی کا اظہار کرتے ہوئے اس نے کہا، میں آپ کو جواب 1 گھنٹہ کی مسافت کے بعد دوں گا۔ مجھے بھی کیا جلدی تھی، ان صفاق اور سنگلاخ پہاڑوں میں اس وقت شب کے سنگ اسود کو ہی اب پو پھٹنے تک چومنا چاٹنا تھا۔ سفر کے دوران اکڑوں بیٹھے بیٹھے میری گردن کے پٹھے اکڑ گئے تھے، جبکہ جسم بوڑھے بیل کے تھلتھلے گوشت کے مانند سیٹ پہ دھرا ہوا تھا۔ بس کی ہر حرکت مسافر خود بخود دہراتا رہتا ہے، اس کا وجود اس کے اختیار میں نہیں رہتا، خاص کر اس وقت جب یہ جاگو میٹی کی حالت میں ہو۔ آنکھیں موندھے، جھپکتے، پھیلاتے، سکیڑتے پتہ بھی نہ چلا کہ گھنٹے بھر کی مسافت طے ہو چکی ہے۔ سپیڈ ٹوٹنے سے ہلکا سا جھٹکا جو لگا تو میں ہڑبڑائے ہوئے بندر کی طرح آنکھیں
پٹپٹاتے ہوئے دائیں بائیں دیکھنے لگا۔ وہی ازلی تاریکی جو راتوں کے سفر میں پہاڑوں، دروں، بیابانوں کا مقدر ہوتی ہے۔ البتہ کچھ دور دائیں جانب کچھ مدھم پیلی سی روشنی ضرور دکھائی دی۔ باقاعدہ سڑک ہوتی تو میں کہتا کہ ہم کچے پہ اتر چکے ہیں۔ بہرحال ہم سڑک چھوڑ کر آہستہ آہستہ دو چار بڑے سے جھونپڑوں کے روبرو جا کھڑے ہوئے۔ پتھر کے بڑے بڑے دیے باہر ایک تنور نما قبے پہ دھرے تھے۔ پیچھے بس میں سوئے جاگے مسافر بھی کسمسا کر ہوشیار ہو چکے تھے۔ مس باوری بھی ٹپوسیاں مارتی ہوئی چمن لال کی گود سے باہر کود کر میرے ساتھ خالی جگہ پہ بیٹھ کے بغلیں کھجلنے لگی۔ میں ادھر ادھر دیکھتے ہوئے پوچھ بیٹھا، بھائی چمن لال، یہ کون سی جگہ ہے؟ کوئی چھپر ہوٹل یا چیکنگ پوسٹ؟ وہ مجھے نیچے اترنے کا عزم دیتے ہوئے بولا، پیر صاحب، یہ جگہ اس بات کا جواب ہے جو 1 گھنٹہ پہلے آپ نے پوچھی تھی کہ باوری مجھے کہاں سے ملی تھی۔ میں اس کی بات پہ غور کرتے ہوئے نیچے اتر آیا، جکڑی ہوئی ٹانگیں سیدھی کی، ایک لمبی انگڑائی توڑی، پھر بھرپور جمائی لی۔ ہوش حواس بحال ہوئے تو ان جھوپڑوں کا بنظر غائر جائزہ لیا۔ وہی بے ڈھبے پتھروں کی بے مسالہ دھری ہوئی دیواریں، اوپر کانٹے دار جھاڑیوں کی کھپریل، ایسا گھپ اندھیرا کہ ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہ دے، آدم نہ آدم زاد۔ اب دھیرے دھیرے جکڑے بندھے ہوئے مسافر بھی باہر نکلنا شروع ہوئے۔ پاس ہی پتھروں سے بنے ہوئے ہوز سے پانی کے ڈبے، لوٹے لے کر ادھر ادھر بکھر گئے۔ چمن لال، جس کے کندھے پہ باوری براجمان تھی، ٹارچ سے روشنی دکھاتے ہوئے میرے لیے پانی کا لوٹا بھر لایا۔ لیجئے، آپ فارغ ہو لیں، اتنی دیر میں آپ کے لیے کڑک سی چائے بنواتا ہوں۔